دو چار ربائیاں سیدنا علی کرم اللہ وجہ کی شان میں. کیا شان علو اسم علوی، کیا شان علو اسم علوی، کیا اوج کمالات معانی خفی. اللہ کے ناموں میں سے رکھا گیا نام. کیا کہنے کیا کہنے، کیا شان علو اسم علوی، کیا اوج کمالات معانی خفی. اللہ کے ناموں میں سے رکھا گیا نام، تھا خانہ خدا کا جہاں تولید ہوئی. کیا نعمت دارین علی تم کو ملی، بھائی بنے تو کون رسول عربی صلی اللہ علیہ وسلم. بھائی بنے تو کون رسول عربی، بیوی ہوئی تو فاطمہ. اللہ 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 کے محبوب کی پیاری بیٹی. اولاد بھی حسنین کریمین سی تھی، ایک شان جلی ایک ولایت مخفی. کچھ آپ کا کچھ خلق نبی کا پرتو، وہ صورت و سیرت کے تھے تصویر نبی. افطاری میں تھی ایک کھجور ایک روٹی، سائل کی سنی تو روٹی اٹھا کر دے دی. جب تین دفعے ایسا ہوا تب حق سے الدہر میں ارتضا کی آیت اتری. غم دنیا کی ریت ہے ساتھی اس کا ساتھ پرانا، غم کا دنیا والوں کے گھر آنگن بیچ ٹھکانا. ایک غم تیرا ایک غم میرا، ایک غم ہم دونوں کا، ایک سب لوگوں کے صدموں کا، پیاروں کا یاروں کا. ایک غم جس کا لمبا دھاگا دھیان کنارے لاگا، ایک غم جس کا لمبا دھاگا دھیان کنارے لاگا. ایک غم ماہ و سال کا صدمہ بن کر دل میں جاگا. ایک چوکھٹ جس چوکھٹ چوکی غم کی رہی مدامی، ایک گھر جس کو صدمے گزرے دیتے ہوئے سلام. ایک غم جو ہر سال مہینے ہر دن دل میں تازہ، ایک غم جس کا سوگ مناتی خلقت بے اندازہ. ایک غم جس کی عمر بڑی تھی صدیوں بیچ تہایا، ایک غم جس میں رونے والا ہر مائی کا جایا. ایک غم جس کا ماتم کرتے گزرے لوگ انجانے، ایک غم جس میں شیون نالے ہوتے نہیں پرانے. ایک غم جس میں شیون نالے ہوتے نہیں پرانے. ایک غائب سی میت بھائی ایک تابوتن دیکھا، ایک غائب سی میت بھائی ایک تابوتن دیکھا. اڑتے لمحوں کے ماتھے پر اس صدمے کی ریکھا، ایک جوان کا ماتم جو تھا غیرت مند جیالا. سینے جس کی قبر بنے وہ زندہ مرقد والا، کھو گئی جو پردیس اندر وہ بہن کے سر کی چادر. کڑیل کسبل والے مٹی ہوتے ہوئے دلاور، ایک ذبیحہ جس میں چھوٹے بچوں کی قربانی. ایک قیامت جس سے ڈر کر موت نے منت مانی. ایک ذبیحہ جس میں چھوٹے بچوں کی قربانی. ایک ذبیحہ جس میں چھوٹے بچوں کی قربانی. ایک قیامت جس سے ڈر کر موت نے منت مانی. ایک قبیلہ رشتوں والا لب سے زہر پیالا، ہر جینے کی واحد صورت تھا پر جینے کی واحد صورت جن کو صدق حوالا. ایک گھر گھر کا صدمہ ہر ہر ڈیوڑی کا واویلا، ایک انہونی کا دکھ صدیوں اوپر جو تھا پھیلا. دیکھی بھالی
हर घर एक ही मरने वाला चारों चक एक मातम, हर घर एक ही मरने वाला चारों चक एक मातम, घर का गम का मुंह माथा एक जैसा सब लोगों का एक गम, गम का मुंह माथा एक जैसा सब लोगों का एक गम, गम का मुंह माथा एक जैसा सब लोगों का एक गम। सुन भाई कब इतने सदमे इंसान देख सके थे, उनके ऊंचे ठोर ठिकाने जो ये कष्ट सहे थे। रोना तो ये खत्म न हो रोवो चाहे दिन रैन, जिंदा उसका दर्द है ऐसा जिंदाबाद हुसैन। क्या कहने क्या कहने क्या कहने।